Amendment procedure and number of amendments in USA Constitution are explaining in this video. Actually, amendment is a change or addition to the terms of contract or document, or maybe the process of altering or amending any law or document by parliament or legislative body. इट मीन्स कि जो अमेंडमेंट है एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू चेंज और एडिशन किया जाता है, ऑल्टर किया जाता है किसको, जो एग्जिस्टिंग लॉज होते हैं या लाइक कॉन्स्टिट्यूशन है जो मौजूद है उसके अंदर किसी विद द पैसेज ऑफ आर्टिकल को जिस सेक्शन को चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है उसको प्रॉपर वे में एक प्रोसीजर, एक प्रोसेस के तहत क्या है उसको ऑल्टर किया जाता है, उसको अमेंड किया जाता है. Constitution of America was ratified in 1789. That is the oldest written constitution in modern world. If we see the total number of amendments in USA Constitution, there is only 27 amendments in the long history of USA Constitution. The process of amendment in USA Constitution is too rigid. The framers did this intentionally because they want to ensure stability, arbitrary changes, and protect fundamental principles of USA Constitution. It means जो framers हैं उनका मकसद क्या था कि जो लॉ बनाया जा रहा है, जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा है, इसको आगे भी फर्दर जब तक कंटिन्यू रहेगा, इसके प्रोसेस को रिजिड इसलिए किया गया कि ये क्या है, जितना स्ट्रॉन्ग होगा उतनी स्टेबिलिटी होगी, उतनी उसकी परफेक्टली इम्प्लीमेंटेशन होगी और सिक्योर करेगा किसको, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को, किसके, स्टेट के प्रिंसिपल्स को, कि स्टेट कैसे चलेगी, स्टेट का वर्क क्या होगा, स्टेट अपने सिटीजन्स को कैसे सिक्योर करेगी, ईच एंड एवरीथिंग. उनका रीज़न क्या था बनाने का, उसको रिजिड कि उसको इजी टास्क ना लिया जाए, हर दूसरे दिन उसको चेंज, हर थोड़े दिन बाद, थोड़े अरसे बाद, कुछ सालों बाद उसके अंदर चेंजेस ना लेके आई जा सके. यहाँ पर जैसे हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं कि जो फ्रेमर्स ने ये सारा एक रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, उसमें वो यहाँ पर उसके क्रिटिक्स भी हैं, क्रिटिक्स में उनके अगेंस्ट भी कुछ ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि यूएसए फ्रेमर्स ने जो मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के बनाने वाले लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन को रिजिड तो बना दिया, लेकिन उन्होंने ये फोर्सिंग नहीं किया कि अमेरिका को या यूएस को उस टाइम पीरियड के बाद जो आज के टाइम पीरियड में जो इश्यूज, जो कॉन्फ्लिक्ट्स और जो प्रॉब्लम्स को फेस करनी पड़ेंगी वो या उनको एक्सपीरियंस करना पड़ेगा, वो किस वे और किस डायरेक्शन में होगा. इसलिए वो कहते हैं कि रिजिड है, लेकिन उन्होंने इस चीज़ को देखते हुए नहीं बनाया था कि इतने इतने टाइम के बाद इसको कैसे इसमें चेंजेस करनी है, तो उसका प्रोसीजर ईजी रखना है कि डिफ़िकल्ट रखना है. इसी तरह जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का प्रोसीजर लिखा था वो कॉन्स्टिट्यूशन में वो रिजिड था, डिफ़िकल्ट था. तो आर्टिकल नंबर 5 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो टोटली रिलेट करता है कि कॉन्स्टिट्यूशन को किन ग्राउंड्स पर अमेंड किया जाएगा. Since 1789, the USA has only 27 amendments to the Constitution till date. आप अब तक सिर्फ उसके कॉन्स्टिट्यूशन में इतना लंबा अरसा गुजर जाने के बाद सिर्फ 27 अमेंडमेंट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन में हुई हैं. और जो फर्स्ट 10 अमेंडमेंट्स हैं वो, जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ा था कि फर्स्ट 10 अमेंडमेंट्स जो हैं वो रिलेट करती हैं फंडामेंटल राइट्स या बिल ऑफ राइट्स के नाम पर, जिसके अंदर मल्टीपल क्या है राइट्स दिए गए थे सिविलियंस को. और उसमें क्या था, जो बेसिक क्या था, इंडिविजुअल राइट्स को प्रोटेक्ट कर रहा था, लाइक फ्रीडम एंड फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, राइट टू फेयर ट्रायल है, राइट टू बेयर आर्म्स है, मल्टीपल ही हमने इसमें पढ़े थे फर्स्ट अमेंडमेंट्स में. तो जो आर्टिकल नंबर 5 है जिसके अंदर इस कॉन्स्टिट्यूशन की क्या है उस चीज़ को बताया गया है कि लिजिट कॉन्स्टिट्यूशन है और इसको प्रोसीजर उसका क्या है अमेंड करने का. तो वो कहते हैं कि जी वो जो प्रोसीजर है वो भी क्या है, इंटेंशनली एक रिजिड प्रोसीजर से गुजार के बनाया गया. अब वो यहाँ पे बात करता है कि देयर आर टू वेज फॉर अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन. फर्स्ट वन है कांग्रेशनल मेथड और सेकंड वन है कन्वेंशन मेथड. तो जो फर्स्ट मेथड है कांग्रेशनल प्रपोजल, कॉन्स्टिट्यूशन में भी उनका है कि दो वेज हैं उसको प्रपोज करने के और टू वेज ही हैं उसको उसकी रेटिफिकेशन के, कि पहले प्रपोज किया जाता है दो डिफरेंट वेज से, दोनों में से कोई भी हो सकता है, और उसके बाद दोनों में से किसी भी एक वे में उसको रेटिफाई किया जाएगा. तो जो कांग्रेशनल मेथड है उसमें कहते हैं जी प्रपोजल जो है वो 2/3 ऑफ द बोथ चैम्बर्स ऑफ द कांग्रेस, मतलब जो कांग्रेस है जो उनकी लेजिस्लेटिव बॉडी है उसके दोनों हाउसेज के 2/3 मेंबर्स जो हैं, 2/3 मेजोरिटी जो है वो उसको प्रपोज करेगी.
or then after proposing the amendment, they must be ratified by 3/4 of state conventions or state legislature. اب اس نے کہا کہ جو 2/3 میجورٹی کے ساتھ پرپوز کی جائے گی امینڈمنٹ، اس کو ریٹیفائی کس طرح کیا جائے گا؟ 3/4 آف دا اسٹیٹ لیجسلیچر. مینس پہلے اس کے پرپوز کیا جائے گا ایک اسپیسیفک نمبر آف اور پرسنٹیج آف ممبرس، دین اس کو اسٹیٹ لیجسلیچر کے تحت اسی طرح 3/4 ممبرس جو ہیں جب اس کے اوپر وہ ایگری کر جائیں گے تب وہ امینڈ ہوگی. اور جو دوسرا میتھڈ ہے اس میں کیا ہے، اس کو کہا جاتا ہے اسٹیٹ کنونشن یا کنونشن میتھڈ. تو کیا ہے جو اسٹیٹ کنونشن میتھڈ ہے اس میں 2/3 اسٹیٹس جو ہوتی ہیں، 2/3 اسٹیٹس مین جو یو ایس ہے اس کی 50 اسٹیٹس ہیں، اس میں سے 34 اسٹیٹس جو ہیں، مین 34 اسٹیٹس جو ہیں وہ جب ایگری کریں گی یا کانگریس کی طرف کیا ہے ان کا آرگنائز کرنے کا کہیں گی کس کو، ایک کنونشن کو. اس کنونشن کے تھرو کیا ہے اس میں اس میٹنگ میں کیا ہے امینڈمنٹ جس بھی وے میں جس بھی ڈائریکشن میں کرنی ہوگی، جس بھی آرٹیکل میں کانسٹیٹیوشن جو ایگزسٹنگ لاز ہیں اس میں کرنی ہوگی، تو اس میں کیا ہے اپنی میٹنگ میں امینڈمنٹ کو پرپوزل پیش کریں گے، اس کو ڈسکس کریں گے. اس کے بعد کیا ہے اس کانگریشنل میتھڈ پرپوزل میتھڈ کے بعد اسی کا اس میتھڈ کے بعد کیا ہے 2/3 میجورٹی آف اسٹیٹس پرپوز کریں گی اور 3/4 اٹ مینس 38 اسٹیٹس 34 اسٹیٹس جو ہیں وہ پرپوز کریں گی. اور اس کی ریٹیفکیشن کے لیے کتنی اسٹیٹس کا ایگریمنٹ ہونا ضروری ہے؟ 38 اسٹیٹس کی ایگریمنٹ اس کے اوپر اس کنونشن یا اسٹیٹ لیجسلیچر کے تحت اس کو اس کی ریٹیفکیشن میں امپلیمنٹیشن کے لیے اس کو اوپر ایگری ہونے کے لیے کہ ہاں یہ کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ ہونی چاہیے. تو اس کے لیے کیا ہے 3/4 اسٹیٹس جب ایگری ہوں گی تب وہ کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کنسیڈر کی جائے گی. تو جو اسٹیٹ کنونشن والا میتھڈ ہے وہ کہتے ہیں کہ یو ایس اے ہسٹری میں ابھی تک اس کو یوز نہیں کیا گیا، اس لیے سے کیا ہے امینڈمنٹ نہیں کی گئی. ان شارٹ اگر اس کو دیکھا جائے تو وہ کہتے ہیں امینڈمنٹ کے پروسیجر کو وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کے کانسٹیٹیوشن کو پہلی بات تو امینڈ کرنا ریجڈ ایک ٹاسک ہے، ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے کیونکہ وہ ریجڈ ہے. دوسری بات اس کے اندر دو طریقے ہیں اس کو امینڈ کرنے کے. فرسٹ ون اس نے کہہ دیا کہ اس کی کانگریشنل میتھڈ ہے اور سیکنڈ ون اس کا کنونشن میتھڈ ہے. کانگریشنل میتھڈ میں اس نے کہا کہ جب 2/3 میجورٹی آف دا اسٹیٹس جو ہیں دونوں کانگریس کے ہاؤسز ہیں، چیمبر ہیں، اپر ہاؤس اور لوور ہاؤس جیسے سینٹ اور ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیوز، وہ اس پہ ایگری کریں گے 2/3 میجورٹی آف کانگریس. جب ہم ایگری کریں گے اس کے بعد اس کی ریٹیفکیشن ہوگی کس کے ساتھ؟ اسٹیٹ لیجسلیچر یا اسٹیٹ کنونشن کے تحت. اس طرح جو دوسرا میتھڈ ہے کنونشن میتھڈ ہے اس میں اس نے کہا کہ 2/3 میجورٹی آف دا اسٹیٹ کنونشن نیشنل کنونشن کہ اٹ مینس 34 اسٹیٹس جو ہیں وہ کسی ایک پوائنٹ پر آ کر کہیں کہ جی نیشنل کنونشن میں کہ اس میں کانسٹیٹیوشن میں اس چیز میں امینڈ کرنے کی ضرورت ہے کسی بھی آرٹیکل کو، کسی بھی ایگزسٹنگ لا کو. تو اس کے بعد اس کے اندر 38 اسٹیٹس مین 3/4 میجورٹی آف دا اسٹیٹس جو ہیں اگر وہ ایگریمنٹ شو کر دیں گی تو وہ کیا ہے کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کنسیڈر کی جائے گی یا اس کے اوپر اس کو امینڈ کر دیا جائے گا. بٹوین 1789 ٹو 2023 تک جو ہے وہ مور دین 15 اور 14,000 جو امینڈمنٹس ہیں وہ پرپوز کی گئی ہیں، لیکن اس میں سے جسٹ 27 امینڈمنٹس کیا ہیں جن کو ریٹیفائی کیا گیا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ایک ڈیفیکلٹ پروسیجر ہے، ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے اس کو کسی بھی چیز ایگزسٹنگ لا کو چینج کرنا، کیونکہ جو چیز کنٹینیو ہے چل رہی ہے اس کو چینج کرنے کے لیے اتنے ممبرس کا ایگری ہونا بھی ضروری ہے. تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے، بجائے اس چیز کو ملٹیپل ٹائمس کے اوپر کیا ہے پروسیجر کو اسٹارٹ کیا جاتا ہے. لیکن اس کے اندر اس کا دوسری سائڈ یہ بھی ہے کہ جو ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیوز ہیں وہ 2 ایئرس کے لیے الیکٹ ہوتے ہیں. تو جو 2 ایئرز ہوتے ہیں اس میں سے 1 ایئر ان کی ورکنگ کا ہوتا ہے، سیکنڈ ایئر جو ہوتا ہے وہ پہلے انیشیل تو وہ پریویس گورنمنٹ کا ورک کر رہے ہوتے ہیں، دین ایک مڈ آف دا فرسٹ ایئر اینڈ سیکنڈ آف دا ٹینیور اس میں وہ اپنا ورک کر رہے ہوتے ہیں. اور جو آخری کچھ 6-7 مہینے ہوتے ہیں اس میں وہ نیکسٹ سلیکشنز کی تیاریاں یا اس کی پریپریشنز اور اس کے اوپر فوکس ان کا زیادہ. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ایک ڈیفیکلٹ کیا ہے پروسیجر ہے، ایک لیس ٹائم پیریڈ ہوتا ہے کس کے پاس؟ ریپرزینٹیٹیوس کے پاس. اس لیے اس پروسیجر کو کہتے ہیں کہ وہ امینڈمنٹس ملٹیپل ٹائمس پرپوز کی گئی ہیں لیکن وہ صرف ابھی تک کتنی 27 امینڈمنٹس ہوئی ہیں کانسٹیٹیوشن میں. یہ پروسیجر تھا کس کا؟ امریکن کانسٹیٹیوشن کو امینڈمنٹ کرنے کا. تھینک یو.